خنجر کی کمر توڑ دی، میسم کی زبانیں، سولی پہ بھی حیدر کا ترانہ نہیں چھوڑا، میں قصیدت ہی چھوڑ دینا، میسم اس آخیا سولی تے لٹکا دسا ہے، زبان کٹ دسا ہے، تکلیف آسی آ اجے بھی زندگی بچا وقتی ویل آئی، میسم جیڑی بھرے دربار اچ گل کیتی، خوش عقیدہ لوگ ہو میں سناوا، یہ زنجیر زیور ہے قیدی نہیں ہوں، خوش سے نسولے پہ چڑھنے لگا، پریشانی ہے بھائی ان کو مسئلہ ہے، چہرے پہ رونق رکھ یار، آباد رہو جڑے ادب کی ذاکری دے قائل ہو، ایک ایک لفظ انمول موتی ہے، کائنات تو قیمتی ہے جو میں پہنچا سکے، توجہ ہے سوئی، یہ زنجیر زیور ہے قیدی نہیں ہوں، خوشی سے نزولے پہ چڑھنے لگا، مجھ سے علی کی ولایت مرنے لگا، آباد رہو بھائی، آسے پاس نہ ویک، میں سلام کر لگا، بولو حیدری، سن کے حیاتی والا مات بھی پتر تھا فرماوے، سن کے ہوا جی 512 نام دے دو، 500 میرے کو رہ دے، آباد رہو بھائی، بہت مہربانی، میری زندگی کون چھینے گا مجھ سے، علی کی ولایت پہ مرنے لگا، قبلہ دعا کریں گے آپ بھائی، غازی عباس کا واسطہ زیادہ تو زیادہ میں پڑھیا 8 تو 9 منٹ اور پڑھنا ہے، آسے پاس نہ دیکھو، میں بہت جلدی سفر طے کرنا چاہنا، عظیم اجماع، عظیم ازادار، نایاب چہرے، علی کی ولایت پہ مرنے لگا ہوں، میسم دی ساری زندگی میں تذکرہ نہیں کرنا، میں وضاحت نہیں، تشریح نہیں کرنی، یہ چھوٹے بچے بھی جان دین، میسم دی ساری زندگی، پیر شفقت شاہ جی تھوڑا پتر آ تھوڑا نا کرا دعا چاہنا، میرے پاس وکھے میں شعر پڑھنا چاہنا، وہ پودے کو پانی جو دیتا تو کہتا لہو کے سبیلے پلاؤں گا تجھ کو، شاباش، جن سمجھ نہیں آئی بے شک نہ بولے، رس کر لے ہاتھ چاہے حیدری، جلی صاحب ایک ایک لفظ بھائی انمول موتی ہے، پڑھا لکھا دور ہے، پڑھے لکھے لوگن پہ پڑھتا، قدیمی زدار سر چوے میسم پیا دے، وہ پودے کو پانی جو دیتا تو کہتا لہو کے سبیلے پلاؤں گا تجھ کو، وہ پودے کو پانی جو دیتا تو کہتا لہو کے سبیلے پلاؤں گا تجھ
مجھ کو جوانی کی سرحد کے پہلے قدم پر عروس حقیقت بنا میں تجھے کو جواب وہ کہتا میری خوش نصیبی کرز کے موادات پہ پلنے لگا رکھا قرآن کی قسم ہے اس بندے میرا جن گل کی سمجھ آئیے جوانی مانو جس ہاتھ نہیں چاہیا ہاتھ چاہے قرآن پڑے ہے دری بہت مہربانی میں بسم اللہ کرا توجہ بھائی بھائی کیفیت نال مجلس وچ بہنا چاہیے نا کیفیت بنا کے سنی تے میں تینوں اس دربار وچ لے جاواں جس دربار وچ میسم جڑی گل کیتی قرآن دی قسم ہے کائنات داد دے وے سطر دی قیمت ادا نہیں ہوندی علی کی ولایت پہ مرنے لگا ہو کہ رزق مودت پہ پلنے لگا ہو میسم نو بار بار اے دھمکا کے پیا دے علی علی کرنا چھوڑ دے سولی تے لٹکا دے سا تیری زندگی ختم ہوئے سی زبان کٹ دے سا وہ آیا ہی نہیں مجلس سے جڑے ایڈی ویڈی سطر دی قیمت نہ دے وے میسم پھرے دربار چ اپنے پیر نو یاد کیتا اس دی اکھ جگ پا کے میسم پیا دے میرے نام سے موت کو خوف آئے شہادت کی آیت کی تکرار ہو میں میرے نام سے موت کو خوف آئے شہادت کی آیت کی تکرار ہو میں عمران زادوں کا ناکر ہوں لیکن سردار دیکھو تو سردار ہوں میں سردار دیکھو تو سردار ہوں میں میسم آدھے ایویں جی گل نہیں آ میں علی دا نوکر ہاں میرے نام سے موت کو خوف آئے شہادت کی آیت کی تکرار ہوں میں میرے نام سے موت کو خوف آئے شہادت کی آیت کی تکرار ہوں میں بہت مہربانی بہت شکریہ آباد رہو وسدے رہو سنی اپنی مرضی نال بمی اپنی مرضی نال لیکن تین اس عزت والے دربار دی قسم ہے کدی کسی دی گل چاہ کے علی نو سوچی نہ جڑا بندہ اس دربار چ بولن دی عزت تو واقف ہے وہ بولے باقی دعا کر چھڑے میں سلام کرن لگا میرے پاس ویکھیا ہے رولا پہ گیا او میسم گرفتار ہو گیا او زبان کٹ دین لگے او موت آ چلی میسم نو قرآن دی قسم ہے علی دی ولایت تیری زبان تے تیری پیشانی تے نظر آوے اس پہ ولایت دا نور نظر آوے میرے پاس ویکھنا میں وضاحت نہیں کردا شعر پڑھنا چاہنا یہ کوفہ کے لوگوں میں غل پڑ گیا تھا کہ معجزہ بیانی میں سب سے جدا ہے یہ کوفہ کے لوگوں میں غل پڑ گیا تھا اعتراض ہوگا قبلہ محمد عباس بھائی عقیدہ نظر آوے اللہ واسطے کر لو سلام علی کے مکڑنے لگا